बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, शहर इक़्तिदार में हलचल है, हंगामा है और ख़बरें हैं। आनी तरमीम के लिए बुलाए जाने वाले इजलासों में आज क्या होने जा रहा है? देखें, सबसे बड़ी खबर तो इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से ये है कि मौलाना फजलुर रहमान ने बगावत कर दी है। ना सिर्फ बगावत की है, उन्होंने ऐलान जंग कर दिया है। सही। और कुछ चीज़ें हैं जो लोगों ने कैमरे पे देखी हैं, कुछ चीज़ें हैं जो रिपोर्ट हुई हैं, फिर कुछ बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इस वक्त रिपोर्ट नहीं हुई। मैं आपको बताऊं, मैंने आज कई घंटे गुज़श्ता रात जो है शाम कई घंटे मैंने पार्लियामेंट हाउस में गुजारे। कुछ क्लिप्स वायरल हैं, लेकिन फिर कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिनमें मुलाकात के अंदर क्या हुआ है जो मेरे तक इतला पहुंची है। कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो मैं बयान भी नहीं कर सकता। सही। वो फ्लोर ऑफ द सेनेट जो हुआ है ना, वो टिप ऑफ द आइसबर्ग है। वो जो बर्फ का तोदा होता है, पानी से बाहर निकला हुआ होता है, वो टाइटैनिक की वजह से लोगों को पता भी है कि जहाज जाके टकरा गया था उससे जी। वो बर्फ का तोदा जितना ऊपर होता है ना, 8 गुना उससे नीचे होता है। सही। तो ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है जो लोग देख रहे हैं। नसीमा एहसान साहिबा जो उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस गुफ्तगू की है, उसके बाद एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मुलाकात हुई है पार्लियामेंट हाउस में, और उस मुलाकात के हवाले से मेरे पास कुछ चीज़ें हैं। देखिए, इस वक्त जो है जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो इतला ये है कि मौलाना फजलुर रहमान के घुटने पकड़ लिए गए। सही। और जो शहर इक़्तिदार है ना, ये आपको पता है कि इलेक्टेड और सिलेक्टेड एलीट का, मुंतखब और चुनतखब अशराफिया का शहर है। और यहाँ पर वैसे तो बहुत सारे जो शहर इक़्तिदार के और पाकिस्तान के रहने वाले हैं वो चैन की नींद सो रहे हैं अपने बिस्तरों में, लेकिन इस इलेक्टेड और सिलेक्टेड एलीट की इस वक्त नींद गारत हुई हुई है, नींद उड़ी हुई है और ताबड़तोड़ किस्म की डेवलपमेंट्स हो रही हैं। इसको कहते हैं कि आज की रात बड़ी कातिल है। आज जो है वो बहुत कुछ होना है। मैं आपके सामने मंजरनामा रख देता हूँ कि इस वक्त क्या हो रहा है और गुज़श्ता 12 घंटे में क्या कुछ हुआ है। सही। सबसे पहले आप अपने जहन में 2-3 चीज़ें याद रखें। जो शो ऑफ पावर, शो ऑफ नंबर, शो ऑफ कार्ड्स किया गया वज़ीर आज़म की तरफ से, जो अपने पत्ते दिखाए गए, अपनी नंबर गेम शो की गई सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, ज़ोहराना हुआ। मैं वहाँ पर सेनेट में मौजूद था, मैंने उसके हवाले से तफसील रखी, 2 वीडियोज़ की। वहाँ पर 3 लोगों की बड़ी इंटरेस्टिंग प्रेजेंस थी जी। उसमें एक ताल्लुक BNP बेंगल से है, लेकिन आज़ाद हैसियत में सेनेट ऑफ पाकिस्तान की रुकन है नसीमा एहसान साहिबा, वो वहाँ पर मौजूद थी। उसके बाद कामिल अली आगा वहाँ पर मौजूद थे। ये मैं आपको सिर्फ इजाफी लोग बता रहा हूँ। कामिल अली आगा मौजूद थे और सादिया अब्बासी साहिबा जो हुकूमती रैंक से वोटिंग के सिलसिले में टूट गई थी जी, शाहिद खान अब्बासी के सिस्टर, जिन्होंने मेरी इतला के मुताबिक एक मीटिंग में ऐसे उंगली का इशारा करके कहा था, जो मर्जी कर लो मैं वोट नहीं दूंगी आईनी तरमीम को, वो भी मौजूद थी। तो ये जब 3 बंदे, इनकी प्रेजेंस वहाँ पर थी, मैंने कुछ रिपोर्टर्स से पूछा, जिन रिपोर्टर्स ने मलिक सईद साहब हैं जी, मलिक सईद साहब जो हैं वो उस बैंक्वेट हॉल के बाहर मौजूद थे। मैंने उनसे पूछा आपकी कोई गुफ्तगू हुई नसीमा एहसान साहिबा से? उन्होंने कहा जी। उन्होंने कहा कि मैंने उनसे पूछा कि आपका पता चल रहा था कोई गवाह, कोई और मामला, आप जो है आप पर दबाव, कोई लालच, पैसे, इस किस्म की बात चल रही थी। वहाँ पर नसीमा एहसान साहिबा ने जो रिपोर्टर्स के साथ हल्का फुल्का इंटरेक्शन किया, उन्होंने कहा कि अगर ऐसा होता तो मैं आपको यहाँ नज़र आ रही होती। उन्होंने बेसिकली उनको इस तरह का जेस्चर दिया कि जैसे सब नॉर्मल है, ऑल इज़ वेल, सब ठीक है, यानी कि कोई दबाव नहीं है, कोई इस किस्म की चीज़ मौजूद नहीं है। लेकिन उसके बाद मंजरनामा तब्दील होता है जब सेनेट ऑफ पाकिस्तान का इजलास शुरू होता है और फ्लोर ऑफ द हाउस कुछ इंकशाफात किए जाते हैं। मैं मौलाना फजलुर रहमान का तो आपको सुनवाऊंगा गुफ्तगू, जो उनका बेसिकली जिसे कहते हैं कि जो मौलाना ने रिएक्ट किया है, और रिएक्ट कब किया है? वो किया है PTI के साथ मुलाकात के बाद। और PTI ने मुलाकात में अंदर जो गुफ्तगू की है, मौलाना फजलुर रहमान को जो इस मामले पर कायल किया गया, उस पे मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर जो कार्ड खेला गया है ना, वो कार्ड बड़ा इंटरेस्टिंग है। मौलाना फजलुर रहमान को कहा, देखिए हम तो हैं दुश्मन जी, हम तो हैं वो लोग कि जिनको हुकूमत वक्त कुचलना चाहती है, सही, हमें तो वो वाइप आउट करना चाहती है। आपके साथ जो हो रहा है, ये आप सोचें कि ये आपकी बेइज्जती की जा रही है। और बाकायदा मौलाना को कन्विंस किया गया। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, इसमें दलाइल के बजाय, लॉजिक के बजाय
زیادہ اسے کہتے ہیں ایموشنل بلیک میلنگ، اچھا، جذباتی کارڈ کھیلا گیا۔ مولانا فضل الرحمان کو باقاعدہ یہ احساس دلایا گیا کہ آپ کی قدر و منزلت کتنی ہے، آپ کے رتبے پہ فائز ہیں۔ ہاں، اس یعنی کہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کے لیے آپ نے کیا خدمات سر انجام دی ہیں، اور اگر آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، آپ کی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، تو پھر آپ سوچیں۔ یہ وہ موقع تھا جب مولانا فضل الرحمان میری اطلاع کے مطابق وہ باہر نکلے، اور جب انہوں نے گفتگو کی تو گفتگو میں جو فریم نظر آ رہا ہے نا آپ کو لوگوں کا، ان میں سے کھڑے ہوئے ایک شخص نے دا مومنٹ مولانا فضل الرحمان نے یہ گفتگو ختم کی، انہوں نے مجھے فون کیا اور انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان نے اعلان جنگ کر دیا۔ صحیح۔ اچھا، اب جو تفصیل ہے اس کو کرونالوجیکل آرڈر میں دیکھ لیں، اور نسیمہ احسان صاحبہ نے کیا کیا اس کے بعد وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کس کو شرمندہ کرنے کی کوشش کی پارلیمنٹ میں، وہ کس جگہ پر گئیں، اور وہاں پر ان کے ساتھ 2 لوگ مزید موجود تھے، کیا منظرنامہ تھا، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ پہلے ذرا اس کو ذرا ترتیب سے دیکھ لیتے ہیں کہ نسیمہ احسان صاحبہ جو ہیں انہوں نے فلور آف دی ہاؤس کچھ گفتگو کی، اور جو سینیٹرز تھے ان سینیٹرز کو انہوں نے خود پر بیتی ہوئی سٹوری سنائی۔ جی، نسیمہ احسان صاحبہ کا 25 سیکنڈ کا کلپ ہے جس میں ان کی آواز تھر تھرا رہی ہے، ان کے لہجے میں جو ہے وہ اب بولنے میں آپ آنکھوں کی نمی کو محسوس کر سکتے ہیں، اور جس طریقے سے کپ کپاتی ہوئی آواز سے وہ بولی ہیں، تو آپ سوچ لیں کہ وہ جو رپورٹرز کو، مجھے یہی انڈرسٹینڈنگ آتی ہے کہ جو رپورٹرز کو بات کر رہی تھی وہ بات درست نہیں تھی۔ کیا کہا انہوں نے، سنیں۔ پارٹی صدر ہیں، ان سے بات کریں، مسئلے حل ہو سکتے ہیں، بجائے کہ مسائل کو اور مزید بڑا اور گہرا کریں۔ جناب والا شکریہ۔ یعنی اگر وہ شاید اس سے آگے کچھ جملے بولتی ہیں تو وہ جذبات پر قابو نہ رکھ سکتی، وہ رو پڑتی۔ اور پھر انہوں نے جو یہ گفتگو کی تھی اس کے حوالے سے کامران مرتضیٰ صاحب نے بتایا کہ یہ گفتگو کیا تھی۔ میرے پارٹی کے لوگ ہیں، میں نام نہیں لیتا اس وقت آپ کے پاس، مگر میری پارٹی کے لوگوں کو بھی جو ہے نا اسی طرح سے جو ہے نا وہ کہا بھی جا رہا ہے، دھمکایا بھی جا رہا ہے، اور گالیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ سر، اگر آپ کے کسی سینیٹر کو، آپ کے کسی ایم این اے کو یہاں پہ گالیاں دے کے اور کہا جائے کہ آپ نے ووٹ جو ہے فلاں کو دینا ہے، فلاں معاملے میں ووٹ دینا اور فلاں معاملے میں ووٹ نہیں دینا، تو پھر یہ بڑی نقصان دہ بات ہو جائے گی۔ یہ بات ہمارے دل میں ممکن ہے آپ آج ہم سے ووٹ لے لیں اس پہ، مگر یہ بات جو ہے نا دل میں کیل کی طرح پیوست ہو جائے گی، پھر اس کیل کو آپ نکال نہیں سکیں گے۔ اس کیل کو آپ جب نکالیں گے تو وہ گوشت جو ہے وہ پھٹے گا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہوں گے، اس کے نتیجے میں جو ہے وہ پھر معاملات ایسے ہوں گے جو آپ سے سنبھالے نہیں جائیں گے۔ اس میں یعنی کہ ایک دبے الفاظ میں دھمکی بھی موجود ہے کہ معاملات پھر آپ سے سنبھالے نہیں جائیں گے، لیکن ساتھ ہی جو نسیمہ احسان کی گفتگو ہوئی ہے کامران مرتضیٰ سے، اس کے حوالے سے کیا کہا ہے؟ یہ بہن جو ہے، میں اس سے بات کر رہا تھا سر، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، تقریباً رونے والی تھی، اور اگر میں اس کے ساتھ شاید 2 منٹ اور کھڑا ہوتا تو میرے اپنے آنکھوں سے آنسو گر جاتے۔ تو خدا کے واسطے اگر پاکستان کو آپ لوگوں نے چلانا ہے تو خدا کے واسطے اس کو جو ہے نا اس طرح سے ووٹ نہ لیں۔ ہم سارے آپ کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں، مگر اس طرح سے ووٹ نہیں دیں گے، اس طریقے سے ووٹ نہیں دیں گے۔ ہم ووٹ کریں گے، ہم عقل کی بنیاد پہ ووٹ کریں گے، ہم دلیل کی بنیاد پہ ووٹ کریں گے، ہم آپ سے دوستی کی بنیاد پہ ووٹ کریں گے، مگر اس طرح سے ہم آپ کو ووٹ نہیں کریں گے۔ اس کے پارٹی کے لیڈر کو آنے دیجئے، اس کے پارٹی کے لیڈر کو اعتماد میں لیجئے سر۔ صرف اس بہن اور بچی کے ساتھ نہیں ہو رہا، اس کی پارٹی کا دوسرے قاسم صاحب ہے، اس کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ اچھا، اور پھر اس ساری گفتگو سے، اس ماحول سے متاثر ہو کے اے این پی جو کہ ووٹ دینے جا رہی ہے، تقریباً غیر مشروط ووٹ دینے جا رہی ہے اس آئینی ترمیم کو، اس کے سینیٹر عمر فاروق بلوچستان سے جن کا تعلق ہے، انہوں نے اس کے اوپر گفتگو کی، اور انہوں نے تو یہ اندیا دیا، انہوں نے کہا کہ میرے لیے بہتر ہے کہ میں ریزائن کر دوں۔ انہوں نے کیا کہا؟ اس طریقہ کار کے ساتھ اگر آپ جائیں گے تو اس طریقہ کار کے ساتھ میرے خیال سے جتنا بھی انسان بغیرت ہوگا وہ آپ کے ساتھ نہیں جائے گا۔ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں، ہم اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، لوگوں کو پریشرائز کرتے ہوئے دیکھا ہے، لوگوں کے لاجز کے باہر 15 پولیس والوں کو کھڑا کر کے دیکھا ہے۔ میں خود گیا ان کے پاس، میں خود کھڑا ہوا ہوں، میں آج بھی کھڑا ہوں گا اگر کوئی آیا وہاں پہ۔ چیئرمین صاحب تو چلے گئے، نہ کوئی رولنگ دی انہوں نے، میں خود وہاں پہ آج دیکھوں گا کہ کون آتا ہے۔
जो भी मसला बना इस ऐवान का मसला होगा। इस ऐवान में अगर इस चीज के लिए कोई खड़ा नहीं हुआ, मैं इस ऐवान से रिजाइन करूंगा। मैं इस ऐवान से रिजाइन करूंगा। और हैरान कुन तौर पर कौमी असम्बली में अली मूसा गिलानी जी, जो यूसुफ रजा गिलानी इस तमाम कार्रवाई में यहाँ मौजूद ही नहीं थे, वो चले गए थे। वो जो है अपना जैसे कहते हैं कि जब वो यहाँ पर मौजूद नहीं थे, वो चले गए, उनके बेटे उस वक्त तकरीर कर रहे थे दूसरे ऐवान में, कौमी असम्बली जी। में, और वो ये कह रहे थे कि जो अली मूसा गिलानी कह रहे थे कि जो ज़ैन कुरैशी की अहलिया के साथ हुआ है, तो ये तो कोई बागैरत मर्द जो है, शख्स जो है, वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। माएँ, बीवियाँ, बीवी, बहनें, बेटियाँ, सब काबिल एहतराम है, ये काबिल एहतराम है, और इस लड़ाई में उनको ना लाया जाए। उन्होंने कहा कि मैं जो है वो इस ऐवान में बैठने का कोई फ़ायदा नहीं, वहाँ पर उन्होंने ये बात की। अच्छा, इस गुफ्तगू के बाद में मौलाना फजलुर रहमान पर आने से पहले और फिर PTI के साथ क्या मामलात हुए और मौलाना फजलुर रहमान से फिर जो मानी खेज़ मुलाकातें हुई हैं, नतीजा जो है वो आपको मैं अगेन बता रहा हूँ। नतीजे के लिए अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। जिसे कहते हैं कि हम तो गुफ्तगू कर रहे हैं जब सुबह होने वाली है, लेकिन जिसे कहते हैं ना, रात बाकी है, बात बाकी है। तो अभी वक्त जो है वो चल रहा है। हुकूमती सर्कल से जो मेरे पास खबर आई है, जो वो दावे हैं, और वो बाय नेम है, मैं ऑन द रिकॉर्ड आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि हुकूमत क्या प्लान कर रही है। और बहुत ही अहम कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो है, उनसे उनके मामले पर आने से पहले ये जो नसीमा एहसान साहिबा है ना, मैं इस दौरान जब ये सारा चल रहा था सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, और सेनेट ऑफ पाकिस्तान का इजलास ओवर हुआ है, ख़त्म हुआ है, और कौमी असम्बली का इजलास जारी था, तो आई जस्ट वांटेड कि मैं कैफेटेरिया की तरफ जाऊं और वहाँ पर जाकर बैठकर एक वीडियो जो है उससे अपडेट कर दूं लोगों को। मैं वहाँ पर गया, जैसे मेरी वीडियो रिकॉर्ड हुई, आपको पता है कि आजकल तो सिग्नल्स वैसे ही गायब होते हैं। हाँ, आज तो बहुत ज़्यादा मसला था। हाँ, तो पार्लियामेंट का जो वाईफाई है उसका राउटर के करीब, और वो है टेक्निकली जो है वो चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी के चैम्बर जो है उसके बाहर है। तो मैं सिग्नल्स की स्ट्रेंथ तलाश करता करता वहाँ पर पहुँचा, और मैंने देखा कि वो जो चेयरमैन सेनेट का जो चैम्बर है, जो उनका ऑफिस है, उसके बाहर जो सार्जेंट एट आर्म्स हैं और उसके बाद उनका स्टाफ है, वो लाइन बना के, 2 लाइंस बनाकर, जिस तरीके से किसी को वेलकम करने के लिए या फेयरवेल करने के लिए लाइन बनाकर दरवाजे के लेफ़्ट और राइट से जो है वो 2 लाइंस बनाकर वो खड़े हुए थे। कोई इंपॉर्टेंट चीज़ चल रही है, कुछ चल रहा है। बहरहाल मैं कुछ देर वहाँ पर रुका, फिर आपको पता है कि सुनगुन लेनी पड़ जाती है। जब सुनगुन ली तो मुझे पता चला कि 3 लोग हैं जो गए हैं चेयरमैन सेनेट के कमरे में, उनके पास मुलाकात के लिए गए हैं, जिनमें नसीमा एहसान साहिबा शामिल थीं, और गालिबन एक साजिद तरीन साहब हैं, ANP से उनका ताल्लुक, और एक और शख्स थे। वहाँ पर यूसुफ रजा गिलानी के साथ कोई लोग बैठे हुए थे, और उन्होंने उनको कहा कि प्राइवेटली जो है वो बात करनी है। लेकिन जो उसका लुब्बे लुबाब बाहर खड़े हुए लोगों ने सुना, कुछ ओवरहियर किया, और फिर जाहिर है कि बात बाहर आई जाती है, उनसे पूछ भी कोई सकता है ना कि क्या हुआ, क्या मसला है। तो बहरहाल जो बात पता चली वो ये कि उन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को बेनज़ीर की पार्टी का होने का ताना दी। उन्होंने कहा आपका ताल्लुक मेरे तक इत्तला यही पहुँची कि आप बेनज़ीर भुट्टो की पार्टी से है ना। फिर उन्होंने अपनी रुदात सुनाई। उन्होंने कहा कि मैं मेंबर हूँ इस हाउस की, और मुझे इस सूरत हाल से अपनी मुश्किलात और परेशानी बताई गुज़रना पड़ रहा है, और आप कस्टोडियन ऑफ द हाउस हैं, आपकी ज़िम्मेदारी बनती है आप अपना रोल प्ले करें, और आप मुझे इस सूरत हाल से निकालें। इस मामले को बातचीत से भी हल किया जा सकता है, कन्विंस भी किया जा सकता है। आप हमारी पार्टी को कन्विंस करें, आप हमारी पार्टी के पार्लिमानी लीडर से, हमारे प्रेसिडेंट से आप बात करें, और बात करने के बाद उनको कन्विंस करें, उनको ऑन बोर्ड ले लें। हमारा मूड तो फिर वो मैटर नहीं करता। तो फेयर इनफ वो इस किस्म की उन्होंने गुफ्तगू की। मौलाना फजलुर रहमान ने जो बात की है ना, देखें, मौलाना फजलुर रहमान उसके फौरी बाद, ये तो मालूम था, बैरिस्टर गौहर जब बाहर निकल रहे थे, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान से बात करने के लिए जा रहे हैं। साहबजादा हामिद रज़ा भी थे उनके साथ, जनाब उमर अयूब साहब थे, उमर अयूब थे, हामिद खान साहब थे, हाँ, उसके अलावा जो असद कैसर साहब हैं, ये सारे लोग थे। उधर से मौलाना की पूरी टीम मौजूद थी। उस दौरान मेरी इतला ये है कि, और ज़ाहिर है कि मौलाना ने बाद में तफसील भी बताई कि उनकी पार्टी के कुछ लोग, कुछ खबरें चल रही थी कि उनकी पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक बन गया। 4 से 5 लोग हैं जो उनकी पार्टी से टूट गए, और मौलाना जहाँ जो मर्जी कहें वो वोट जो है वो अपनी मर्जी से देंगे, यानी कि हुकूमत
کی طرف جو ہے وہ حکومت کی سائڈ سے ووٹ دیں گے. تو مولانا فضل الرحمان باقاعدہ اس بات کے اوپر ہوئے اوفینڈ کہ میں بات چیت کر رہا تھا, میں نے بہت ساری چیزیں اگری کی تھیں, حکومت کو کچھ چیزوں پہ اگری کروا لیا تھا, بلاول نے مجھے کمٹمنٹ دی تھی, زبان دی تھی, سب کچھ کیا تھا, اس کے باوجود جو ہے یہ رویہ رکھا گیا یا یہ رویہ رکھا جانا. مولانا نے اس کے اوپر بڑا ریئیکٹ کیا. مولانا نے کہا کہ ان کے پاس غالباً ان کی ایک پارٹی کے ممبر کی فیملی کے لوگ جو ہے وہ مسنگ ہیں, ان سے رابطہ نہیں ہو رہا. وہ غفور صاحب, عبدالغفور صاحب, تو وہ غفور صاحب جو ہیں ان کے غالباً ان کی یہ شاید نام شکور ہو, میں مس کر رہا ہوں, شکور صاحب, چلیں اس کو ویریفائی کر لیں گے, ویڈیو کے بعد ہم ویریفائی کر لیں گے, نہیں تو لوگ ویریفائی کر لیں گے. تو ان کی فیملی کے کچھ لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے, بار بار رابطے کی کوشش کی جا رہی ہے, نہیں ہو پا رہا تھا. اور وہاں پر بیسیکلی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ باقی ساری چیزیں رکھ کے انہوں نے مولانا کو جذباتی کیا. انہوں نے کہا اب غم سانجا ہے. تو مولانا نے بیسیکلی ایک تو ان سے جب سوال ہوا نا مولانا سے, آپ یہ ضرور ذہن میں رکھیں, کل کی ملاقات اور ٹاک کے آپٹکس ایز اے جرنلسٹ جب آپ اس کو آبزرو کرتے ہیں تو مجھے بڑا ہی جسے کہتے ہیں نا ڈیفرنٹ لگتا ہے کہ جاتی عمرہ میں جو گفتگو کرتے ہیں مولانا, اس میں مولانا بولتے ہیں, بلاول بولتے ہیں, پھر مولانا بولتے ہیں, پھر اسحاق ڈار, کوئی سوال نہیں لیا جاتا اور تتر ہو جاتے ہیں. یہاں پر مولانا فضل الرحمان نے سوالات لیے. جی, تو جب آپ سوال لے رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر گفتگو اس اگریمنٹ اور اس حد تک اگریمنٹ پر پہنچ چکی ہے جہاں پر کسی سوال کے جواب میں آپ کی ہوئی گفتگو اندر ہونے والی گفتگو کو متاثر نہیں کر سکتی. بالکل ایسا ہی. تو اس طرح مولانا فضل الرحمان نے سوالات لیے. 1 منٹ 51 سیکنڈ کا کلپ سنا دیتا ہوں, پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ جو منتخب اور چنتخب لوگ ہیں ان کی جو نیندیں اڑی ہوئی ہیں, گیم اوور نہیں ہوئی, کیونکہ اس کے بعد پھر ٹوکن ڈالنے کا ٹائم ہے. یہ سن لیں جناب, ٹوکن ڈالنے کا بھی ٹائم موجود ہے, یہ سنیں. ہماری مفاہمت کے رویے کو حکومت جو ہے وہ اس کو آسان نہیں لے رہی. اس میں ہمارے ساتھ ایک طرف مذاکرات چل رہے ہیں, دوسری طرف ہمارے پارلیمنٹ کے اراکین کو ہراساں کیا جا رہا ہے, کسی کو اغوا کیا جا رہا ہے. جمعیت علماء اسلام کے اراکین پارلیمنٹ ایک آدھ تو اس وقت اغوا ہو چکے ہیں, ان کے بچے میرے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور ایک کو دھمکیاں دی گئیں, ایک کو رشوتیں پیش کی گئیں, بڑی بڑی رشوتیں پیش کی گئیں. لیکن اس قسم کے رویوں کے بعد اگر حکومت کا یہ رویہ رہتا ہے جس طرح آج شاہ محمود قریشی کی بہو کے ساتھ ہوا, ہمارے اختر مینگل صاحب ان کی خاتون رکن کے ساتھ, جس نے خود بیان بھی دیا ہے کہ کتنا پریشر ہے اس کے اوپر, ان کے جو رکن سینٹ ہیں ان کی طرف سے بھی شکایات آ رہی ہیں. اگر اس قسم کی صورتحال بنتی ہے اور حکومت یہ اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کرنا چاہتی ہے تو پھر ہم ان کے ساتھ مجبور ہوں گے کہ مذاکرات کا پروسیس روک دیں, اور کوئی راستہ ہمارے پاس نہیں ہوگا. ہم یہ بدماشی ماننے کو تیار نہیں ہیں. ہم سے بات کرو احترام کے ساتھ جواب دیں گے, دلیل کے ساتھ بات کرو, دلیل کے ساتھ جواب دیں گے, پورے احترام کے ساتھ دیں گے, آپ کو مطمئن کریں گے, آپ ہمیں مطمئن کریں. یہ سیاست کا میدان ہے. لیکن جو حرکتیں آپ کر رہے ہیں پاکستان کی تاریخ میں بھی ہم نے یہ قبول نہیں کی, آج بھی اس کو قبول نہیں کیا جا سکتا. اگر آپ کا رویہ بدماشی کا ہوگا تو پھر ہم بھی اپنا رویہ بدماشی کا جانتے ہیں. اگر آپ کا رویہ بدماشی کا ہوگا تو ہم بھی رویہ بدماشی کا جانتے ہیں. تو مولانا فضل الرحمان نے تو باقاعدہ دھمکی لگائی, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ٹلیاں کھڑک گئیں, اس کے بعد جو ہے وہ ہلچل مچ گئی, اس کے بعد ہنگامہ کھڑا ہو گیا. اس کے بعد جو ہے کہ مولانا کے بغیر نمبر گیم پورا کرنا, اگر آپ کر بھی لیں, ایسا نہیں ہے کہ بالکل ممکن نہیں ہے, مولانا کے بغیر آپ بہت زیادہ کہیں سے زور ڈال کے کچھ کر کے آپ کروا لیں, لیکن پھر اس پروسیس کو یعنی کہ لیجٹیمائز کرنا, اس کو اس کی ساکھ, اس کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ برقرار رکھنا, وہ تو بالکل غیر ممکن ہو جائے گا. اور مولانا فضل الرحمان کی اسٹریٹ پاور بھی موجود ہے. مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے ایسا کچھ آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی سیاسی مذہبی ایلیمنٹ کے اوپر نا, جس میں مذہبی ٹچ بھی موجود ہو, ان کے اوپر ہاتھ ڈالنا از آلویز, آپ کو پتہ ہے کہ اس ملک میں لاؤڈ اسپیکر کی جو پاور ہے نا, طاقت ہے, وہ بہت زیادہ ہے. صحیح. اور دن بھی جمعے کا ہے, آپ کو پتہ ہے نا کہ جمعہ شروع ہو گیا ہے, تو اب وہ ظاہر ہے کہ پھر
بلاول نے یہ بات پہلے کہہ دی تھی کہ میں مولانا کو زبان دے چکا ہوں، تو پھر اب ہوا کیا، یہ صورتحال ہوئی، ان کی پارٹی کے لوگوں کی فارورڈ بلاک کی باتیں چلنے لگ گئیں، اور یہ سیکوینس ہے، یہ رن آف دی ایونٹس ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری، نوید قمر آلریڈی، یعنی کہ مولانا کا گھر کا معاملہ ایسا بنا ہوا ہے کہ گھر کے باہر قطار بنا کے کھڑے ہوئے ہیں. اچھا ابھی کون گیا ہوا ہے، ابھی ان کی باری چل رہی ہے، وہ جناب رات 1 بجے کے بعد چل رہی ہے. اس کے بعد اچانک جناب خبر آئی کہ بلاول بھٹو زرداری آ رہے ہیں، نوید قمر پہلے پہنچے ہوئے ہیں، ان کی ملاقات، اور اس دوران ہی جناب اعظم نذیر تارڑ وارد ہوتے ہیں، اسحاق ڈار وارد ہوتے ہیں، وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم، سابق وزیر خارجہ، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، یہ سارے لوگ تو مولانا کا منت ترلا شروع ہو جاتا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ مولانا نے جو بیسیکلی میری جو پی ٹی آئی کے لوگوں سے بات ہوئی ہے، مولانا وہاں پر اندر ہی اس بات پہ کنونس نظر آتے ہیں، کیونکہ انہوں نے دیکھیں حوالہ نام بعد میں محسن نقوی کا لے لیا، قاضی صاحب کا نام لیتے لیتے رک گئے، لے گئے. جب ان سے سوال ہوا کہ اس کے پیچھے کون ہے، انہوں نے کہا کہ بہت طاقتور شخصیت ہے. پھر کہتے ہیں ان سے بیرسٹر گوھر سے، کیا نام ہے ان کا، پھر وہ ساتھ ہی کہتے ہیں کا کہہ کے جو ہے نا، کاز کہہ کے جو ہے نا، وہ پھر وہ کر کے پھر وہ محسن نقوی پہ چلے جاتے ہیں. مولانا ظاہر ہے کہ ہیں تو بڑے زیرک نا اس معاملے میں، وہ تھوڑا سا احتیاط کا دامن بھی ہاتھ سے نہیں چھوڑتے، بات کنوے بھی کر دیتے ہیں. تو مولانا فضل الرحمان نے وہاں پر جو اندر ان کی بات چیت ہوئی ہے، اس میں وہ کہتے ہیں کہ 25 تاریخ سے پہلے اس میں دال میں کالا ہے، ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے کہ ہم اگری کر لیں. آپ کو یاد ہے ایک بڑا دلچسپ اور مشہور واقعہ ہے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے، اور یا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ تھا، یہ کوئی اور قانون سازی تھی. اس میں معاملہ طے ہو گیا پارلیمانی کمیٹی میں، اگریمنٹ ہو گیا JUIF، پیپلز پارٹی اور نون لیگ. اس بل کی میں بات کر رہا ہوں جس پہ صدر نے دستخط نہیں کیے تھے اور پھر بھجوا دیا تھا، انہی میں سے کوئی ایک جو ہے وہ معاملہ تھا. تو جب وہ ووٹنگ کے لیے پیش ہوا، آرمی ایکٹ والا تو نہیں تھا، آفیشل سیکرٹ اینڈ آرمی ایکٹ، اس پہ سائن نہیں کیا تھا صدر نے. ہاں وہ تھا یا کوئی اور تھا، بہرحال کوئی تھا جی. تو وہ جب سامنے آیا نا مسودہ، ووٹنگ کا ٹائم آیا، اس وقت اس فائل کو اٹھا کر 2 لوگ کھڑے ہو گئے، میرا خیال ہے 2 یا 3 لوگ کھڑے ہوتے، 2 کے تو نام مجھے یاد ہے، کامران مرتضیٰ صاحب جی، اور سندھ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے تاج حیدر صاحب. اچھا. انہوں نے اٹھا کر اس کی کاپی سامنے رکھی، انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ پاس کرنے لگے ہیں یہ تو وہ ہے ہی نہیں جو ہم نے دکھایا تھا کمیٹی میں، جو ہم نے کمیٹی میں اپروو کیا تھا، اس میں تو یہ والی چیزیں موجود ہی نہیں. بالکل صحیح. ڈیڈ لاک ہو گیا تھا، اجلاس ملتوی ہو گیا تھا، وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی مولانا فضل الرحمان سے، پھر ان کو کنونس کیا گیا، منایا گیا، اور اس کے بعد نہیں، الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا معاملہ تھا. وہ الیکشن ایکٹ صدر نے واپس بھیجا تھا، الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا معاملہ تھا، اور اس کو جو ہے نا انہوں نے پھر بعد میں اپروو کیا. تو اب تو صورتحال یہ بنی ہوئی ہے کہ جو مولانا کہتے ہیں کہ شفافیت کا اتنا فقدان ہے کہ ابھی ہمارے سے جو بھی بات طے ہوتی ہے، اگر مسودہ وہاں پر پیش کر کے اس وقت جلد بازی میں اس کو پروسیس کو بلڈوز کرتے ہوئے پاس کرا لیا جاتا ہے، اور پھر حکومت کچھ ایسی چینجز یا تبدیلیاں 25 سے پہلے لے آتی ہیں، تو مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ اس کو اس سے آگے لے جائیں. تو یہ ہے اس وقت منظرنامہ. اور آج کا دن میرا خیال ہے کہ آج کے دن کے علاوہ بھی کچھ دن ہے جو بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کے بارے میں اگلی ویڈیو میں بات کر لیتے ہیں. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.